الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخلاقیات کے پروگرام میں پھر ایک بار ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین کرام, اس سے پہلے کے پروگرام میں آپ نے اخلاقیات سے متعلق بہت ساری باتیں آپ نے سنی. آج کے اس مجلس میں آپ کے سامنے پھر ہم ایک انوکھا موضوع لے کر آپ کے سامنے آئے ہیں, جو موضوع معاشرے سے تعلق رکھنے والا ہے, ہماری زندگی سے تعلق رکھنے والا ہے, اور جس کے ذریعے سے ہمیں اپنی اخلاق کی اصلاح کرنی ہے. ناظرین کرام, آپ کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ آج ہم کس موضوع پر آپ سے گفتگو کریں گے, کس موضوع کو ہم آپ سے آپ کے درمیان ہم شیئر کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہوگا ضرور, تو ہم آپ کو بتلا دیں کہ آج ہم آپ کے سامنے جس موضوع پر گفتگو کریں گے وہ موضوع ہے نفاق, منافقین کا کردار, اور نفاق کی وجہ سے انسان کے اخلاق و کردار کیسے داغدار ہوتے ہیں, اور نفاق کی وجہ سے انسان کیسے ایمان کے دائرے سے نکل جاتا ہے. ان تمام چیزوں کو ہم آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کریں گے. نفاق کے معنی ہوتے ہیں, جو اصل ورڈ جہاں سے یہ نکلا ہے, اس کا جو روٹ ورڈ ہے نفاقہ کے معنی ہوتے ہیں کہ ایک راستے سے داخل ہو کر کے دوسرے راستے سے نکلنا. چونکہ منافق بھی ظاہر میں کیا ہوتا ہے, اسلام کا اقرار کرتا ہے, اسلام کا اقرار اور اعتراف کرتا ہے, کلمے کا اقرار اور اعتراف کرتا ہے زبان سے, لیکن دل کی کیفیت اس کی کچھ اور ہی ہوتی ہے. دل اس کا خالی ہوتا ہے ایمان سے, حقیقت میں ایمان سے کوئی تعلق نہیں ہوتا اس کے دل کے اندر, تو اس لحاظ سے منافق کو منافق کہا جاتا ہے. ناظرین کرام, جب ہم اس موضوع پر گفتگو کرتے ہیں تو ہمارے سامنے یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ یہ بڑا حساس موضوع ہے. معاشرے کے اندر اس موضوع کا بارہا تذکرہ ہونا چاہیے. اچھے اچھے لوگ ان چیزوں کو نہیں سمجھنے کی وجہ سے نفاق جیسی صفت اور نفاق جیسے کردار اور نفاق جیسے عمل کے اندر ملوث ہوتے ہیں, اور انہیں تصور بھی نہیں ہوتا ہے کیا یہ چیز ہمیں نقصان پہنچا رہی ہے. آپ کے سامنے اپنی بات کو مزید آگے بڑھانے سے پہلے میں چند ایک بنیادی باتیں آپ کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کروں گا. ناظرین کرام, پہلی بات یہ ہے کہ قرآن مجید کو آپ پڑھیں. قرآن مجید کو آپ اگر پڑھیں گے اور قرآن مجید کو جب آپ اٹھائیے گا, تو قرآن مجید کے صفات کو جب کھولیں گے آپ, سب سے پہلا صفحہ جب کھولیں گے قرآن مجید کی سورت, جو سورہ فاتحہ ہے تمہیدی سورت کے بعد, جو سورہ بقرہ کی ابتدا ہوتی ہے, آپ دیکھیے کہ ابتدا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے الف لام میم سے لے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابتدا کی چار پانچ آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولئک هم المفلحون تک اللہ رب العالمین نے مومنوں کا تذکرہ کیا ہے, ایمان والوں کا تذکرہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. قرآن کی شروعات ابتدا ہی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک گروہ مومن کا تذکرہ کیا. اس کے بعد کی آیت ان الذین کفروا سواء علیہم, وہاں سے لے کر کے دو آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کا تذکرہ کیا, کافروں کا تذکرہ کیا. اس کے بعد وَمِنَ النَّاسِ, یہاں سے لے کر کے تقریباً 13 آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے, 13 آیت کریمہ کے اندر دوسری رکوع مکمل ہونے تک 13 آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین کا تذکرہ کیا. اندازہ کیجئے کہ یہ نفاق کتنا خطرناک اور کتنا قبیح عمل ہے, جو انسان کو پوری طرح سے داغدار کر دیتی ہے, جو مسلم سماج کو برباد کر دیتی ہے, دیمک کے کیڑے کی طرح ختم اور کھوکھلی کر کے رکھ دیتی ہے, جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابتدا ہی میں منافقین کی اس حرکت کو اللہ رب العالمین نے 13 آیتوں میں بیان کیا, اور اس کے علاوہ تو اور بہت ساری صورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقوں کے کردار کا تذکرہ کیا, جیسے سورہ توبہ کے اندر, سورہ احزاب کے اندر, اور اللہ تعالیٰ نے اس سے بڑھ کر کے ایک سورت ہی نازل کر دیا جس سورہ کا نام سورۃ المنافقون ہے. مکمل طور پر ایک صورت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا اصلی چہرہ لوگوں کے سامنے لایا. آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ یہ نفاق کی ابتدا کیسے ہوئی, منافقوں کی ابتدا کیسے ہوئی, منافقین کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ہجرت نہیں کیے تھے,
تو مدینے کے اندر دو بڑے بڑے قبیلے تھے, دو بڑے بڑے قبیلے تھے. ناظرین اکرام, ذرا غور سے میری بات کو آپ سنیں گے تب جا کر کے یہ بات آپ کو سمجھ میں آئیں گی, ورنہ آپ اگر اس بات کو دھیان سے نہیں سنیں گے تو بات آپ کو صحیح طریقے سے سمجھ میں نہیں آئیں گی. ناظرین اکرام, یہ بات ابتدا میں آپ کے سامنے میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ آپ کہیں بھی قرآن مجید میں کوئی سی بھی عادت آیت پڑھیں گے اور کہیں بھی منافق کا تذکرہ آئے گا تو آپ کو یہ بیک گراؤنڈ ذہن میں آنے سے آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ کتنی خطرناک جماعت ہے, یہ ساری چیز آپ کو سمجھ میں آئیں گی. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مکے کے اندر تھے آپ, تو مکے کے اندر آپ دیکھیے 13 سالہ زندگی میں کہیں پر کوئی منافق آپ کو نظر آئے گا؟ ایک بتائیں آپ سیرت کے اندر, تاریخ کے اندر, کہ مکے کے اندر کوئی منافق تھا؟ مکے کے اندر ایک بھی منافق پیدا نہیں ہوئے, منافق کا تذکرہ ہی نہیں ملتا, آپ کو منافق کا میم بھی نہیں ملے گا. لیکن وہی آپ, یعنی اگر کسی کے دل میں کچھ تھا بھی تو اس کا کوئی اظہار مکے کے اندر نہیں ہوا, لیکن مکمل طور پر ایک شکل جو ہوئی مدینے کے اندر. اب مدینے کے اندر کیوں یہ چیز پیدا ہوئی, منافق کیوں پیدا ہوئے, اس کا ریزن کیا ہے؟ تو اس کا ریزن یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مکے میں تھے آپ, تو مدینے کے اندر دو قبیلے تھے, ایک اوس اور ایک خزرج. اوس اور خزرج یہ بڑے بڑے قبیلے تھے, یہ ہمیشہ ان کے درمیان لڑائی جنگ, ایک دوسروں کو مار پیٹ کرنا, ایک دوسروں کے درمیان اختلاف انتشار, خون ریزیاں, یہ ہمیشہ ہمیشہ چلا کرتے تھے ان کے درمیان. بہت زمانے سے یہ جنگ چل رہا تھا, ختم ہونے کو نام ہی نہیں. تو ان لوگوں نے جب دیکھا کہ اتنے لوگوں کی جان ضائع ہو رہی ہے, اتنے لوگ ضائع ہو رہے ہیں, تو انہوں نے آپس میں بیٹھ کر کے مشورہ کیا کہ ہم دونوں مل کر کے ایک آدمی کو اپنا ہم سردار بناتے ہیں. سردار کے لیے نام طے ہوا عبداللہ بن ابی السلول کا, اور اس کے لیے باقاعدہ طور پر تاج وغیرہ بنائے جا رہے تھے, جو اس کے سر پر تاج رکھے جائیں گے وہ سردار ہوگا, رئیس ہوگا. لیکن اللہ کا کرنا کچھ اور ہی ہوا. بہت سارے وہ مسلمان جو مدینہ سے یعنی مکہ پہنچ کر کے بہت سارے لوگ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ ایمان لا چکے تھے, بیعت کر چکے تھے, آپ سے معاہدہ کر چکے تھے بہت سارے معاملے میں, انہی دوران اسی بیچ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ آ گئے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا سردار ان کو اور کون چاہیے تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی شخصیت اور کون سی شخصیت چاہیے تھی ان کو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بہتر قائد اور رہنما کوئی ہو سکتا ہے؟ سارے کے سارے لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اپنا پورا میلان کر دیا, اور عبداللہ بن ابی السلول کو جو مقام ملنے والا تھا وہ مقام نہیں ملا. جب یہ مقام اس کو نہیں ملا, یہ سردار نہیں بن پایا, اس کے سر پر تاج نہیں رکھے لوگوں نے, تو اس کے بعد سے اس نے زہر اگلنا شروع کیا, اور اس کے بعد سے انہیں اپنی زہریلی فکر کو لوگوں کے درمیان عام کرنا شروع کیا, اور اس نے زہریلی ایک جماعت بنائی, اور منافقین جو ایمان کا ڈھونگ کر کے آستین کا سانپ بن کر کے اسلام کو, مسلمان کو, نبی کو, ان تمام لوگوں کو اس نے ڈنک مارنا شروع کیا. یہاں تک کہ منافقین, اللہ اکبر, عبداللہ بن ابی السلولی کتنی مرتبہ آپ دیکھیے کہ صحابہ کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کیا, نبی کی ذات کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کی, اللہ اکبر, نبی کی عزت و آبرو پر اس نے ڈاکہ ڈالا, نبی کی عزت و آبرو سے کھلوار کیا, اللہ اکبر, ایسی ایسی گھناؤنی حرکت اس نے کی. تو منافقین اس طرح سے پیدا ہوئے کیونکہ مسلمانوں کا پورا اقتدار مدینے کے اندر ہو گیا, مدینے کے اندر مسلمانوں کی سلطنت قائم ہو گئی, مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر طرح کی قوت, ہر طرح کی سہولت اللہ رب العالمین نے مدینے کے اندر عطا کر دیا. تو اس قوت اور اس طاقت اور اس اقتدار کے بعد مدینے کے اندر منافقین پیدا ہوئے. ناظرین کرام, اب منافقین کی گھناؤنی حرکت چند ایک میں آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہا ہوں, اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ کتنے قبیح قسم کی عادت اور کتنے قبیح قسم کے لوگ تھے. یہ آپ دیکھیے غزوہ بنو مصطلق, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک غزوہ ہوا. غزوہ کس کو کہتے ہیں آپ کو معلوم ہونی چاہیے, اور سریہ کس کو کہتے ہیں اس کو ہی بتا دوں میں آپ کو, کیونکہ بہت سارے علماء کی زبانی آپ سنتے ہیں, آپ کو کہیں کنفیوژن نہ ہو. غزوہ اس کو کہتے ہیں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فی نفس ہی صحابہ کے ساتھ شریک ہوئے, اس کو غزوہ کہتے ہیں. اور جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شریک نہیں ہوئے, کسی صحابی کو آپ نے کمانڈر بنا کر کے بھیج دیا, کسی صحابی کو آپ نے سپہ سالار بنا کر کے کسی جنگ کرنے کے لیے بھیج دیا, تو اس کو سریہ کہتے ہیں, اس کو سریہ کہتے ہیں, اور جس میں آپ شریک تھے اس کو غزوہ کہتے ہیں. تو غزوہ بنو مصطلق ایک غزوہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوا, اس کے اندر آپ دیکھیے
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ جس غزوہ میں بھی جاتے اپنے ساتھ قرآن دادی کے ذریعے سے آپ اپنی بیویوں میں سے ایک کو اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے. تو اس سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ بنت صدیقہ کو آپ اپنے ساتھ لے گئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کمانڈر تھے, آپ کی بہت ساری ذمہ داریاں تھیں, آپ کے بہت سارے مسائل تھے, تو لہذا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا اونٹ اور حودج مکمل طور پہ الگ تھا اور اس کی ذمہ داری مکمل طور پر کسی صحابی کو آپ نے دے رکھی تھی. ہوا یہ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اتفاق سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر کیا حکمت کیا مصلحت اللہ بہتر جانتا ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا جنگ کے اندر واپسی میں آتے وقت پیچھے ہو گئی, بیک ہو گئی, مطلب کسی ضرورت سے گئی تھی لیکن جب تک ان کا جو اونٹ تھا جو حودج تھا وہ سمجھا کہ شاید ام المومنین اس کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں, وہ لے کر کے نکل گئے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ جہاں بھی جس جگہ بھی ڈیرا خالی کرتے جگہ خالی کرتے تو آخری میں ایک صحابی کو چھوڑ دیتے دو صحابی کو چھوڑ دیتے کہ وہاں کا معائنہ کر لینا کہ فوج کا لوگوں کا کوئی سامان اگر چھوٹا ہے تو تم لے کر کے آ جانا. اس سفر میں صفوان بن معطل رضی اللہ عنہ کی ذمہ داری تھی. اللہ اکبر, صفوان بن معطل وہاں کے جگہ کا جائزہ لے رہے تھے, جائزہ لیتے لیتے دیکھ رہے ہیں کہ ایک کنارے میں ایک جگہ پر ام المومنین بیٹھی ہوئی ہیں. حضرت صفوان بن معطل کہتے ہیں کہ پردے کی آیت نازل ہونے سے پہلے پہل ایک بار میں نے ام المومنین کو دیکھ رکھا تھا, لہذا میں دیکھ کر کے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا میں, اور اس کے بعد میں نے اپنا اونٹ ام المومنین کے سامنے پیش کیا اور ام المومنین سوار ہوئی اور میں ام المومنین کو لے کر کے نکلا. اللہ اکبر, یہ بات اپنی زبان سے کہتے ہوئے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ بات سننے سے پہلے اس دنیا سے ہم فنا ہو جائیں. اللہ اکبر, ایک نبی کی بیوی, امت کی ماں ام المومنین, جس کے بارے میں اس منافقین نے عبداللہ بن ابی السلونی نے صفوان بن معطل کے ساتھ غلط رشتے غلط تعلقات کی افواہیں پھیلا دی, والعیاذ باللہ, جس بات کو انسان زبان سے کہہ نہیں سکتا ہے بول نہیں سکتا ہے, ذرا تصور کریں ہماری وہ ماں جس نے ہمیں جنم دیا ہے کیا اس کے بارے میں کبھی اس طرح کا تصور بھی ہم کر سکتے ہیں؟ وہ تو امت کی ماں ہے, قیامت تک کے انسانوں کی ماں ہے, ام المومنین ہے. اس کے بارے میں اللہ اکبر, رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی نے اللہ اکبر بہتان لگایا, اور جس بہتان کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نور کے اندر بڑی تفصیلی طور پر اللہ رب العالمین نے کیا ہے دوسرے رکوع کے اندر, کہ جس کو حادثہ عفق کہا جاتا ہے. آپ اگر قرآن مجید کو پڑھتے ہیں اور قرآن مجید کی گرامر پر اگر آپ کا گرفت ہے, عربی زبان کو اچھی طرح سے آپ جانتے ہیں, تو آپ ذرا غور کریں کہ پوری قرآن کو آپ پڑھیں, پوری قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ غیظ و غضب کا اظہار نہیں کیا جو غیظ و غضب کے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے معاملے کو لے کر کے سورۃ النور کے دوسرے رکوع میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اسلوب اپنایا, اتنا خطرناک اسلوب, اتنا غیظ و غضب کا اسلوب کہ انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے, انسان تھرا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی بات کہی, کیا بات تھی, کیوں ایسا نہیں ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے پوچھ رہا ہے کہ جب تمہارے پاس ام المومنین کی خبر آئی تو تم کیوں نہیں کہہ دیے؟ سبحانک ھذا بہتان عظیم, یہ تو بہت بڑا بہتان ہے, یہ تو ایسا بہتان ہے جو صریح طور پر ام المومنین کو بدنام کرنے کے لیے کیا جا رہا. اور دیکھیے یہاں پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے اوپر الزام لگایا گیا, بہتان لگایا گیا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقریباً 30 دن کے بعد یہ آیت نازل کی, نازل کر کے اللہ رب العالمین کیا کر رہے ہیں, حضرت عائشہ کی برات میں ان کی شان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نازل کر کے کہا سبحانک ھذا بہتان عظیم, اللہ کی ذات پاک ہے. یہاں پر اللہ کی ذات پاک ہے, اہل علم یہاں پر ایک نقطہ بیان کرتے ہیں, ایک بہت اہم بات بیان کرتے ہیں جو میں رک کر آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں ناظرین کرام, وہ یہ کہ اللہ کی ذات پاک ہے. حقیقت میں کہنا تو یہ چاہیے تھا کہ حضرت عائشہ کی ذات پاک ہے, حضرت عائشہ بری ہے ان تمام چیزوں سے, مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی الزام حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پر لگا رہا ہے تو گویا وہ شخص اللہ کی ذات پر الزام لگا رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے پر الزام لگا رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر تہمت لگا رہا ہے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی اپنے نبی کے لیے کسی غلط اور فاحشہ عورت کا انتخاب نہیں کر سکتا ہے. لہذا آپ قرآن کے اندر دیکھیں اللہ نے کتنے نبیوں کا تذکرہ کیا, نبی کی بیوی بعض ایمان نہیں لائی وہ الگ مسئلہ ہے, لیکن کوئی بد اخلاق اور بد کردار نہیں تھی, وہ کسی بھی نبی کی بیوی, چاہے حضرت نوح کی بیوی ہو, حضرت لوط کی بیوی ہو,
حضرت یعنی جو اور جو انبیاء کرام ہیں ان کی کسی بیوی کے تعلق سے آپ یہ نہیں دیکھیں گے کہ وہ بد کردار یا کسی طرح کی والعیاذ باللہ ایسی بات زبان سے انسان کو بولنا نہیں چاہیے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کے لیے پاک دامن عورت کا انتخاب کرتا ہے, پاک باز عورت کا انتخاب کرتا ہے. تو یہ کیوں نہیں ہوا کہ تم اپنی زبان سے کہتے سبحانک ھذا بہتان عظیم. ان منافقوں کی ہمت دیکھیے آپ, ان منافقوں کی جرات دیکھیے آپ, نبی کی عفت و عصمت سے انہوں نے کیسے کھلواڑ کیا, اور اس کے کھلواڑ میں اور اس کے جھانسے میں بیچارے بہت سارے بھولے بھالے نرم مزاج کے صادق الایمان لوگ بھی اس کے جھانسے میں آ گئے. جیسے کہ تین صحابی, حسان بن ثابت جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی جان سے زیادہ محبت کرنے والے, بیچارے وہ بھی جھانسے میں آ گئے. مستح بن اساسہ یہ اس کے اندر آ گئے. حمنا بنت جحش, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے اندر ان تینوں صحابی کو 80-80 کوڑے لگا کر کے بہتان کے الزام میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 80 کوڑے لگا کر کے پاک کر دیا. اور رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی کے لیے آپ نے کہا کہ چھوڑ دو, اس کے لیے آخرت کا عذاب ہی ہے. ناظرین کرام, اتنا ہی تماشا نہیں بلکہ آپ دیکھیے احد کے موقع پر, غزوہ احد کے موقع پر جہاں پر کے کافروں کی تعداد 3000 اور مسلمان 1000, یہ راستے میں جاتے ہوئے راستے کے بیچ راستے میں جا کر کے اپنے 300 ساتھیوں کو لے کر کے واپس آ کے, اللہ اکبر, 300 ساتھیوں کو لے کر کے عبداللہ بن ابی, یہ کیوں؟ دوسرے مسلمانوں کی ہمت کو پست کرنے کے لیے, دوسرے مسلمانوں کی ہمت کو توڑنے کے لیے. کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ جنگ کے موقع پر سے ایک آدمی, ایک سپاہی بھی اگر واپس آئے تو دوسرے لوگوں کی ہمت کیا ہو جاتی ہے؟ پست ہو جاتی ہے. اس لیے شریعت کے اندر کیا کہا کہ اگر کوئی آدمی جنگ کے میدان سے پیچھے پلٹتا ہے یہ گناہ کبیرہ میں ہے. اور آج دنیا کا قانون کیا ہے, اگر کوئی سپاہی, کوئی آرمی کا آدمی پیچھے کی طرف لوٹے فوراً اسے شوٹ کر دیا جائے, شوٹ آرڈر فوراً شوٹ کر دیا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی وجہ سے دوسرے لشکر اور دوسرے لوگوں پر کوئی غلط اثر نہیں پڑنا. آپ دیکھیے 300 افراد کو اللہ اکبر بیکار کے بہانے کر کے واپس لے کر کے آ گئے. اس میں سے کتنے ایسے لوگ تھے جن کے دلوں میں طرح طرح کے خیال وسوسے آ گئے, لیکن اللہ تبارک و تعالی بیان کر رہے ہیں کہ ان کے دلوں کو اللہ نے ثابت قدمی عطا کی اور وہ ہمت کے ساتھ آگے بڑھے اور لڑے اور کامیاب ہوئے. تو دیکھیے عین موقع پر نبی کے ساتھ کیسی غداری اور کیسی دھوکہ والا کام عبداللہ بن ابی. اور مزید آگے بڑھے آپ, غزوہ خندق کے موقع پر آپ دیکھیں جہاں کے 10-12 ہزار کا لشکر مدینے سے باہر مسلمانوں کا محاصرہ کیے ہوئے اور اندر یہودی دشمن بنو قریظہ بنو قینقہ کے اور دوسرے افراد باقاعدہ طور پر یہ لوگ اللہ اکبر مسلمان دو چکی کے پانٹ بن گئے, اللہ اکبر. اس منظر کو ذرا آپ پڑھیے سورہ احزاب کی دوسری رکوع میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان کیا کہ ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا اس یقول المنافقون والذین فی قلوبہم مرض. آپ اس پوری رکوع کو پڑھیں کہ اللہ نے اس منظر کو بیان کیا کہ مسلمان اس وقت کیسے دشمنوں کے نرغے میں آ گئے تھے اور دونوں طرف سے دشمن, اس بیچ میں یہ منافقین ہاتھ اٹھا دیے, خود بھی شریک نہیں ہو رہے اور دوسروں کو بھی شریک ہونے نہیں دے رہے. قرآن مجید نے بیان کیا, وہ کیا کہہ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں اپنے ساتھیوں سے, اپنے دوستوں سے, چلو چلو واپس ہوتے ہیں, تمہارا گھر خطرے میں, تمہارے لوگ خطرے میں, چلو ہم واپس چلتے ہیں. لہذا قرآن مجید نے بیان کیا کہ وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ يَا أَهْلَ يَثْرِبَ لَا مُقَامَ لَكُمْ فَارْجِعُوا وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِيَّ يَقُولُونَ إِنَّا بُيُوتَنَا عَوْرَةٌ وَمَا هِيَ بِعَوْرَةٍ إِن يُرِيدُونَ إِلَّا فِرَارًا. اللہ تبارک و تعالیٰ بیان کر رہے ہیں کہ یہ منافقین اللہ اکبر دوسرے لوگوں کی ہمت کو پست کرنے کے لیے کیا کریں, چلو ہمارا گھر خطرے میں, قرآن کہہ رہا ہے, ایسی کوئی بات نہیں تھی, حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی, لیکن انہوں نے مسلمانوں کی ہمت کو پست کرنے کے لیے اس طرح کا رول ادا کیا. تو قدم قدم پر دیکھیں گے یہ منافقانہ کردار اللہ اکبر مسلمانوں کو ڈنک مارنے, مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. ناظرین کرام, ایسے بے شمار واقعات ہیں. آپ دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جب تک تھی, آپ کی قیادت جب تک تھی, تو منافقوں کا کچھ بس نہیں چل پڑا, نہیں چل سکا. بہت کچھ انہوں نے سوچا, بہت کچھ انہوں نے چاہا, یعنی مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کے, جھگڑے کرانے کے, کیونکہ یہ دشمنوں کے ساتھ بھی ہوتے, مسلمانوں کے ساتھ بھی ہوتے. جب دشمن جیت جاتے ان کے پاس جاتے, بھائی ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے, مسلمانوں کی خبریں ہم تم کو نہیں دیتے تھے, تم ہمیں بھی حصہ دو. اور جب مسلمان جیت جاتے, ہم تمہارے ساتھ تھے نا, ہم تمہارے لیے دعا کر رہے تھے نا, تم مال غنیمت ہمیں بھی دو. مال غنیمت میں آگے آگے. اور منافقوں کی سب سے بڑی صفت کیا ہے, بزدل, سب سے بڑے بزدل.
نمازوں میں پیچھے رہنے والے اور نمازوں میں سست انسان، یہ ہر جگہ منافق کیا ہوتا ہے؟ ابن الوقت ہوتا ہے، مفاد پرست ہوتا ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کا جو زمانہ تھا وہی آتی تھی، آپ کو منافقوں کا نام بتلا دیا گیا، لسٹ بتلا دی گئی، جس کو آپ نے حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کو آپ نے بتا رکھی تھی۔ لیکن آپ کی زندگی میں تو یہ آپ کو کچھ بگاڑ نہیں سکے، مسلمانوں کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکے، لیکن آپ کی زندگی کے بعد منافقوں کے بارے میں فیصلہ کرنا بڑا مشکل ہو گیا، کون منافق ہے کون مومن ہے، یہ تو وہی کا زمانہ نہیں تھا۔ آپ دیکھیے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، امیر المومنین کو شہید کرنے والا شخص کون ہے؟ ایک منافق ہی ہے، مجوسی جو ابو لولو فیروز تھا، یہ منافق تھا۔ یہ مسلمان ہونے کا ڈھنگ، یہ ایکٹنگ کر رہا تھا، مدینے میں رہ کر کے مسلمان ہونے کا تصنع اور تکلف کر رہا تھا یہ، اور اس نے ہی باقاعدہ طور پر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو شہید کیا۔ یہ اسی طرح سے تاریخ عباسیہ کو آپ دیکھیے کہ تاریخ عباسی کا ایک منافق شخص ہی تاتاریوں سے مل کر کے اور تاریخ عباسی کو مکمل طور پر تباہ و تاراج کیا۔ تو منافقین کا جو یہ کردار ہے، منافقوں کی جو یہ صفت ہے، بڑی قبیح صفت ہے، جس سے معاشرہ بدنام ہوتا ہے، گھر سماج بدنام ہوتا ہے، جس جماعت اور جمعیت کے اندر منافق پیدا ہو جائیں، یقین مانے کہ وہ جماعت اور جمعیت وہ کبھی بھی پنپ نہیں سکتی ہے، کبھی بھی کامیابی کی طرف نہیں جا سکتی ہے۔ یہ نفاق انفرادی طور پر انسان کی زندگی میں آئے یا اجتماعی طور پر لوگوں کے اندر آ جائیں، یہ ساری کی ساری چیزیں تباہی اور بربادی کی طرف لے جاتی ہیں۔ لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اس دنیا میں نہیں رہے، لیکن اپنی امت کو منافقوں کی کچھ علامتیں اور کچھ نشانی اور کچھ پہچان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا۔ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، آیت المنافق ثلاث، اذا حدث کذب، اذا تؤمن خان، اذا وعد اخلف، و اذا خاصم فجر۔ ایک روایت کے مطابق چار باتیں۔ تو لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بات یہ کہی، منافق بات کرے تو جھوٹ بولے، منہ کھولتے ہی جھوٹ، اور جھوٹ کی کوئی اہمیت نہیں اس کے پاس، سچ کی کوئی اہمیت نہیں، جھوٹ بولتا ہے، کوئی اس کو تصور ہی نہیں کہ گناہ ہے یہ۔ اسی طرح سے اگر وعدہ کرے تو وعدہ خلافی، امانت دی جائے تو امانت میں خیانت، اور اسی طرح سے اگر جھگڑا لڑائی کوئی رنجش ہو جائے تو بس شروع ماں بہن کی گالی گلوچ سے شروع کر دیتا ہے۔ تو لہذا یہ صفت اگر ہمارے اندر، ہم اپنے آپ کا جائزہ لیں، ہم بھی جائزہ لیں، آپ بھی اپنے آپ کا جائزہ لیں، اگر یہ صفت ہمارے اندر پائی جا رہی ہے تو واقعی یہ نفاق والا عمل ہے، اور نفاق انسان کی اخلاق و کردار کو برباد کر دیتی ہے، ضائع کر دیتی ہے، پوری طرح سے داغدار کر دیتی ہے۔ اور نفاق رکھ کر کے ایک آدمی اعلیٰ اخلاق و کردار پہ کبھی نہیں جا سکتا ہے، نفاق رکھ کر کے اعلیٰ اخلاق و کردار پر کبھی نہیں جا سکتا ہے۔ نفاق کی وجہ سے انسان جھوٹ بھی بولتا ہے، وعدہ بھی خلافی کرتا ہے، اور بہت سارے غلط کام کرتا ہے۔ اس لیے یہ منافقین کیا تھے؟ جھوٹے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا، جو آیت کی ابتدا میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، سورۃ المنافقون کی پہلی آیت، اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ، ہم آپ کے پاس آ کر کے اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، کیا یہ بات لوگوں کو معلوم نہیں؟ کیا تم کس بات کی گواہی دے رہے ہو؟ تمہاری گواہی دینے کی ضرورت نہیں ہے، تم تو جھوٹے ہو، تمہارے دل میں ایک ہے، اور تمہارے دل میں اور زبان پر کچھ ہے، دل میں کچھ ہے۔ لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن بہت تھے، ابو جہل، عتبہ، شیبہ، بہت سارے لوگ آپ کے دشمن تھے، لیکن منافقین سب سے خطرناک دشمن آپ کا قرآن مجید نے بیان کیا، فَحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّا يُؤْفَقُونَ، اے نبی یہ منافقین آپ کے بہت خطرناک دشمن ہیں، بہت خطرناک دشمن ہیں، فَحْذَرْهُمْ، آپ ان سے بچیے، آپ ان سے دور رہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کے سامنے ان باتوں کو بیان کرنے کا خلاصہ کلام میرا یہی ہے، انسان کے اندر اگر نفاق آ جائے تو نفاق کی وجہ سے انسان کی اخلاق سیاہ ہو جاتے ہیں، نفاق کی وجہ سے انسان بہت سارے غلط کام کرنے لگتا ہے۔ تو نفاق کیا ہمارے اندر داخل ہو رہا ہے؟ لاشعوری طور پر ہمارے اندر آ رہا ہے کیا؟ ان تمام چیزوں کا جائزہ لیں ہم۔ ہم اپنے طور پر، یہ چیز صرف مردوں کے اندر بھی نہیں ہوتا، عورتوں کے اندر بھی پائی جاتی ہے، سب کے اندر پائے جاتے ہیں۔ تو لہذا جائزہ لینے میں کوئی برائی نہیں ہے، اگر ہمارے اندر یہ صفت نہیں ہے جو صفت کے ابھی بیان ہوا، تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں، اور اگر یہ چیز ہے تو ہم چھوڑنے کی کوشش کریں، اس سے دوری اختیار کرنے کی کوشش کریں، تبھی جا کر کے ہماری کامیابی ہوگی۔ اور اگر کوئی شخص اس طرح کی حرکت کرتا ہے تو اس کی تنبیہ کرنا، اس کی اصلاح کرنا، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اور یہ پروگرام کے ذریعے
ذریعے سے ہم یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم ان اخلاقی برائیوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں, اپنے اندر اچھے اخلاق, اچھے صفات اور اچھی چیزیں ہم اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں. تو ناظرین کرام, میرا وقت مکمل ہو گیا اس پروگرام کا, اس نشست کا. انشاءاللہ پھر ہم اس کے بعد آپ کے پاس اور بھی نئے نئے پروگرامز لے کر کے آئیں گے. لہذا آپ ہمارا چینل دیکھتے رہیں اور آپ کہیں نہ جائیں, ہم رخصت ہوتے ہیں آپ سے. پھر انشاءاللہ ملیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.